ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا، تو کوئی ہے جو سوچے سمجھے؟ صوت القرآن، قرآن کی آواز. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، اما بعد، فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحاقة ما الحاقة وما ادراك ما الحاقة. اب سورة الحاقة کا ہم آغاز کر رہے ہیں. اس کا آغاز بھی بڑے جلالی انداز میں ہے. اللہ نے سوال کرتے ہوئے قیامت کے متعلق گفتگو شروع فرمائی ہے. اس صورت میں آخرت کا ذکر ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے برحق رسول ہونے کا تذکرہ بھی آئے گا. رسولوں کے حالات کا ذکر بھی ہے، قیامت اور اس کے نتائج کو بھی بیان کیا گیا ہے. الحاقۃ ما الحاقۃ، سچ مچ ہو جانے والی. کیا ہے وہ سچ مچ ہو جانے والی؟ وما ادراک ما الحاقۃ، اور تم کیا سمجھے کہ کیا ہے وہ سچ مچ ہو جانے والی، یعنی قیامت. اب گزشتہ اقوام کا ذکر کیا جا رہا ہے. کذبت ثمود وعاد بالقارعہ، قوم ثمود اور عاد نے کھڑکھڑانے والی یعنی قیامت کو جھٹلایا. فاما ثمود فاہلکوا بالطاغیہ، پس جو ثمود تھے وہ بڑی زوردار آواز سے ہلاک کر دیے گئے. واما عاد فاہلکوا بریح صرصر عاتیہ، اور جو قوم عاد تھے وہ ہلاک کیے گئے سخت تیز آندھی سے جو کہ حد سے بڑی ہوئی تھی. سخرھا علیہم سبع لیال و ثمانیۃ ایام حسوما، اللہ نے اس آندھی کو ان پر لگاتار سات رات اور آٹھ دن مسلط فرما دیا. فطر القوم فیہا صرعا، تو اس قوم کو اس پر تم یوں دیکھو گے گرے ہوئے. کأنہم اعجاز نخل خاویہ، گویا وہ کھجور کے کھوکھلے تنے ہیں. فہل ترا لہم من باقیہ، تو کیا تم ان میں سے کوئی باقی دیکھتے ہو؟ اس طرح اللہ نے ہلاک کیا کہ ایک بھی ان میں سے باقی نہیں بچا. وجاء فرعون ومن قبلہ، اور فرعون آیا اور اس سے پہلے کے لوگ. والمؤتفکات بالخاطئہ، اور الٹی ہوئی بستیوں والے بھی گناہوں کے ساتھ، یعنی قوم لوط، یہ سب گناہگار ہوئے. فعصوا رسول ربهم، انہوں نے اپنے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی نافرمانی کی. فاخذهم اخذت الرابیہ، تو انہیں اللہ تعالیٰ نے سخت گرفت کے ساتھ پکڑا، یعنی عذاب میں مبتلا فرمایا. انا لما طغى الماء وحملناكم في الجاریہ، اب قوم نوح کا ذکر ہے. بے شک جب پانی طغیانی پر آیا تو ہم نے تمہیں کشتی میں سوار کیا. لنجعلها لکم تذکرہ، تاکہ ہم اسے تمہارے لیے ایک نصیحت بنائیں. وتعیها اذن واعیہ، اور یاد رکھنے والا کان اسے یاد رکھے، یعنی بعد میں لوگ یہ تذکرہ سنیں تو ان کو عبرت حاصل ہو کہ نافرمان اس طرح ہلاک کیے جاتے ہیں. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة، پس جب پھونک ماری جائے گی سور میں ایک ہی مرتبہ. وحملت الارض والجبال فدکتا دکتا واحدہ، اور زمین اٹھائے جائے گی اور پہاڑ بھی، بس وہ یکدم ریزہ ریزہ کر دیے جائیں گے. فیومئذ وقعت الواقعہ، بس اس دن واقع ہو جانے والی واقع ہو جائے گی، یعنی قیامت. وانشقت السماء فہی یومئذ واہیہ، اور آسمان پھٹ جائے گا تو وہ اس دن بالکل کمزور ہوگا. والملک علی ارجائها، اور فرشتے اس آسمان کے کناروں پر ہوں گے. وَيَحْمِلُ عَرْشَ رَبِّكَ فَوْقَهُمْ يَوْمَئِذٍ ثَمَانِيَةٌ، اور آٹھ فرشتے تمہارے رب کا عرش اٹھائے ہوئے ہوں گے اس دن. اب یہ متشابہات میں سے، اللہ کا عرش وہ متشابہات میں سے، یہ فرشتوں کی کیفیت کیا ہے یہ بھی اللہ ہی کے علم میں ہے. يَوْمَئِذٍ تُعْرَضُونَ لَا تَخْفَى مِنْكُمْ خَافِيَةٌ، جس دن تم پیش کیے جاؤ گے تو تمہاری کوئی چھپی ہوئی چیز بھی پوشیدہ نہیں رہے گی، ایک ایک بات واضح کر دی جائے گی. اب وہاں کے نتائج کا بیان ہے. فاما من اوتیا کتاب ہو بیمینی ہی، بس جس کو اس کا اعمال نامہ اس کے دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا. فیقول ہا اقرؤوا کتابیا، تو دوسروں سے کہے گا لو پڑھ لو میرا اعمال نامہ. انی ظننت انی ملاقن حسابیا، بے شک میں یقین رکھتا تھا کہ میرا حساب میرے سامنے آئے گا، میں نے تیاری کی تھی. فہو فی عیشت راضیہ، بس وہ پسندیدہ زندگی میں ہوگا. فی جنت عالیہ، عالی مقام جنت میں.
بلند محلات وہاں پر ہوں گے، قطوفہا دانیہ، جن کے میوے قریب ہوں گے یعنی جھکے ہوئے ہوں گے، ان کو لینا آسان ہوگا۔ کلو و شربو ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، تم مزے سے کھاؤ اور پیو اس کے بدلے جو تم نے گزرے ہوئے ایام میں اعمال کیے، دنیا میں محنت تم نے کی اس کے بدلے آج یہ نعمتیں تمہارے لیے ہیں۔ اس کے برعکس دوسرا انجام، وَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِشِمَالِهِ، اور جس کو اس کا اعمال نامہ اس کے بائیں ہاتھ میں دیا گیا، فَيَقُولُ يَا لَيْتَنِي لَمْ أُوتَ كِتَابِهَا، تو کہے گا اے کاش میرا اعمال نامہ مجھے نہ دیا جاتا، وَلَمْ أَدْرِ مَا حِسَابِهَا، اور میں نہیں جانتا کہ میرا حساب کیا ہے، مراد ہے کہ کاش مجھے معلوم نہ ہوتا، میرا حساب مجھ سے نہ لیا جاتا، یا لیتہا کانت القاضیہ، اے کاش موت ہی قصہ چکا دینے والی ہوتی، ما اغنا عنی مالیہ، میرا مال میرے کام نہ آیا، حلق عنی سلطانیہ، میری بادشاہت میرا اقتدار مجھ سے جاتا رہا۔ اب بڑے سخت الفاظ ہیں مجرمین کے لیے، خذوہ فغلو، فرشتوں کو حکم ہوگا تم اسے پکڑو اور اسے توق پہناؤ، ثم الجحیم الصلو، پھر اسے جہنم میں ڈال دو، ثم فی سلسلت ذرعہا سبعون ذراعاً فاسلکو، پھر ایک زنجیر میں جس کی پیمائش جس کا طول 70 ہاتھ ہے، پس تم اس کو جکڑ دو، انہ کان لا یؤمن باللہ العظیم، بے شک وہ اللہ جو کہ عظمت والا ہے اس پر ایمان نہیں لاتا تھا، حقوق اللہ بھی اس نے پامال کیے، ولا یحض علی طعام المسکین، اور دوسروں کو ترغبت نہیں دلاتا تھا کہ محتاج کو کھانا کھلائیں، حقوق العباد کو بھی اس نے پامال کیا، فلیس لہ الیوم ہاہنا حمیم، بس آج یہاں اس کا کوئی گرم جوش دوست نہیں، ولا طعام الا من غسلین، اور دوزخیوں کے پیپ کے سوا کوئی کھانا نہیں، لا یاکلہ الا الخاطئون، اسے گناہگاروں کے سوا کوئی نہیں کھائے گا۔ اللہم اجرنا من النار، اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما، اللہم انا نسألک الجنہ، اے اللہ ہم تجھ سے جنت کا سوال کرتے ہیں۔ اس کے بعد دوسرا رکوع ہے، اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا ذکر ہے اور نتائج بھی بیان کیے گئے ہیں، فلا اقسم بما تبصرون، بس میں اس کی قسم کھاتا ہوں جو تم دیکھتے ہو، جو حقیقتیں تمہارے سامنے کھل چکی ہیں، جو تمہارے مشاہدات ہیں، وما لا تبصرون، اور جو تم نہیں دیکھتے۔ اللہ کی کائنات بہت وسیع ہے، کئی باتیں ایسی ہیں کثرت کے اعتبار سے جو تم نہیں جانتے، ان سب کی قسم اللہ نے فرمایا کہ میں کھاتا ہوں، انہو لقول رسول کریم، بے شک یہ عزت والے رسول کا کلام ہے صلی اللہ علیہ وسلم، وما ہوا بقول شاعر، اور یہ کسی شاعر کا کلام نہیں، قلیلا ما تؤمنون، تم بہت کم ایمان لاتے ہو، ولا بقول کاہن، اور یہ کسی کاہن کا قول نہیں ہے، قلیلا ما تذکرون، بہت کم تم نصیحت حاصل کرتے ہو، ان کے اعتراضات کی نفی کی جا رہی ہے۔ تنزیل من رب العالمین، نازل کیا گیا ہے اللہ کی طرف سے جو تمام جہان والوں کا رب ہے، ولو تقول علینا بعد الاقاویل، اور اگر وہ یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم پر کچھ باتیں بنا لاتے، لاخذنا منہ بالیمین، تو ہم یقیناً ان کا دائیں ہاتھ پکڑ لیتے، ثم لقطعنا منہ الوتین، پھر ہم ضرور ان کی رگے گردن کاٹ دیتے، فما منکم من احد عنہ حادثین، سو تم میں سے نہیں ہے کوئی بھی اس سے بچانے والا۔ یہ خطاب تو ہو رہا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، لیکن سنایا جا رہا ہے مشرکین مکہ کو، یہ کلام برحق ہے، اللہ ہی نے عطا فرمایا، اتنے سخت الفاظ استعمال کر کے انہیں سنایا جا رہا ہے کہ یہ کلام برحق اللہ ہی کی طرف سے ہے اور اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور تم عاجز نہیں کر سکتے ہمیں کسی بھی اعتبار سے۔ وَإِنَّهُ لَتَذْكِرَةٌ لِّلْمُتَّقِينَ، اور یقیناً یہ قرآن تقوی اختیار کرنے والوں کے لیے نصیحت ہے، وَإِنَّا لَنَعْلَمُ أَنَّ مِنْكُمْ مُكَذِّبِينَ، اور بے شک ہم ضرور جانتے ہیں کہ تم میں کچھ جھٹلانے والے ہیں، وَإِنَّهُ لَحَسْرَةٌ عَلَى الْكَافِرِينَ، اور بے شک یہ جھٹلانا کافروں پر حسرت ہے، یہ قرآن حسرت بن جائے گا قیامت کے دن۔ مسلم شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، القرآن حجت لک او علیک، قیامت کے دن قرآن تمہارے حق میں حجت ہوگا یا تمہارے خلاف ہوگا۔ یہ بیان تو ہے کفار کا، ہمیں جائزہ لینا چاہیے کہ ہم قرآن سے تعلق قائم کر کے اس کو اپنے حق میں حجت بنا رہے ہیں، یا اللہ ہمیں معاف فرمائے ہم نے قرآن کو ترک کر دیا ہے تو یہ ہمارے خلاف حجت ہوگا، ہمارے خلاف شکایت لے کر کھڑا ہو جائے گا، اللہ اس انجام سے ہماری حفاظت فرمائے۔ وَإِنَّهُ لَحَقُّ الْيَقِينِ، اور بے شک یہ یقینی حق ہے، فَسَبِّحْ بِاسْمِ رَبِّكَ الْعَظِيمِ، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تسبیح کیجئے اپنے عظمت والے رب کے نام کی۔
بسم اللہ الرحمن الرحیم. سأل سائل بعذاب واقع. سورة المعارج کا آغاز ہو رہا ہے. اس میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے قیامت کی ہولناکی کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا اور عذاب کی وعیدیں بھی سنائی گئی ہیں اور اہل ایمان کی عمدہ صفات کا بھی بیان انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. سأل سائل بعذاب واقع. ایک مانگنے والے نے عذاب مانگا جو کہ واقع ہونے والا ہے. للکافرین, کافروں کے لیے. لیس لہ دافع, اسے کوئی دفاع کرنے والا, اسے کوئی دور کرنے والا نہیں ہے. مفسرین میں سے اکثر کی رائے یہ ہے کہ اس مقام پر مشرکین میں سے کسی کا ذکر کیا جا رہا ہے کہ ان لوگوں نے کہا کہ اچھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ برحق ہیں تو ہم پر عذاب لا کر دکھا دیجئے. ایسے ہی ذکر ہم نے پڑھا ہے سورۃ الانفال آیت نمبر 32 میں. نصر بن حارث کے الفاظ ہیں, مفسرین نے بیان کیا کہ اس نے کہا تھا کہ اللہ یہ محمد جو کچھ کہہ رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم حق ہے تو ہم پر آسمان سے پتھروں کی بارش برسا دے. تو یہ لوگ جلد بازی کر رہے تھے, اس کا ذکر آگے چل کر اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں. لیس لہ دافع, اسے کوئی دور کرنے والا نہیں. من اللہ, اللہ سے. ذل معارج, جو درجات کا مالک ہے. ایک رائے مفسرین کی یہ کہ فرشتے جو آسمانوں میں جاتے ہیں ان کے لیے بھی منزلیں مقرر کی گئی ہیں, وہ درجات ہیں جس کی طرف یہاں اشارہ کیا گیا. تعرج الملائکۃ والروح الیہ فی یوم کان مقدارہ 50,000 سنہ. اس کی طرف یعنی اللہ کی طرف چڑھتے ہیں فرشتے اور روح, روح الامین جبریل امین علیہ السلام, ایک دن میں جس کی مقدار 50,000 برس کے برابر ہے. اب یہاں اللہ تعالیٰ نے ذکر فرمایا ہے اس اعتبار سے کہ ایک دن اللہ کا 50,000 برس کے برابر ہے. قرآن حکیم میں دو اور مقامات پر, سورہ الف لام میم سجدہ آیت نمبر 5 اور سورہ الحج آیت نمبر 47 میں اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اللہ کا ایک دن تمہارے شمار کے اعتبار سے 1,000 برس کے برابر ہے. تو بعض اوقات کنفیوژن ہوتی ہے کہ ایک طرف کہا گیا 1,000 برس اور ایک طرف کہا گیا 50 برس. اس میں کوئی کانٹراڈکشن نہیں. جیسے ہم اپنی منصوبہ بندی کرتے ہیں تو بعض ہمارے منصوبے شارٹ ٹرم پلاننگ کے تحت ہوتے ہیں, بعض ہمارے منصوبے لانگ ٹرم پلاننگ کے تحت ہوتے ہیں. تو اللہ کی کچھ تدبیروں کا معاملہ یہ کہ وہ 1,000 برس میں وہ کام پائے تکمیل کو پہنچتے ہیں, اور کچھ کا معاملہ ممکن ہے کہ وہ 50,000 برس کا ہو. ہاں, 50,000 برس کے متعلق ایک رائے یہ ہے کہ یہ قیامت کے دن کا ذکر ہے. مسند احمد کی حدیث ہے کہ مجرمین اور نافرمانوں کے لیے قیامت کا دن اتنا بھاری ہوگا گویا کہ 50,000 برس کا معاملہ, اور اہل ایمان کے لیے وہ دن ایسا ہوگا کہ بس اتنا کہ جتنا ایک فرض نماز کی ادائیگی میں وقت لگتا ہے. تو یہاں کہا گیا کہ 50,000 برس کے برابر اللہ کا ایک دن ہے کہ جس میں فرشتے چڑھتے ہیں, روح الامین چڑھتے ہیں, اور دنیا والوں کے اعمال اور دیگر باتیں اللہ کے حضور پیش کی جاتی ہیں. فصبر صبرن جمیلا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کیجئے, خوبصورت صبر. انہم یرونہ بعیدا, بے شک وہ اسے یعنی قیامت کو دور دیکھ رہے ہیں. ونراہ قریبا, اور ہم اسے قریب دیکھتے ہیں, بہت قریب ہے قیامت. اب اس کی ہولناکی کا ذکر آ رہا ہے. یوم تکون السماء کالمہل, جس دن آسمان پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہو جائے گا, یعنی سرخ مائل ہو جائے گا. آج بھی جو گیلیکسیز تباہ ہو رہی ہیں کائنات کے اندر, ان کے فوٹوز جو انٹرنیٹ پر بھی اویلیبل ہیں, ان کا کلر بھی بالکل سرخ رنگ کا ہوتا ہے جیسے کہ پھولوں کا ہوتا ہے گلاب کے. تو یہاں فرمایا گیا کہ یوم تکون السماء کالمہل, جس دن آسمان پگھلے ہوئے تانبے کی طرح ہو جائے گا, انتہائی سرخ مائل. وتکون الجبال کالعہن, اور پہاڑ دھنکی ہوئی رنگین اون کی طرح ہو جائیں گے, بکھیر دیے جائیں گے, اڑتے پھریں گے. ولا یسأل حمیم حمیما, اور کوئی گرم جوش دوست کسی دوسرے دوست کو نہیں پوچھے گا. یبصرونہم, وہ ایک دوسرے کو دکھا دیے جائیں گے لیکن کوئی کسی کو نہیں پوچھے گا. اب اس قیامت کے دن کی ہولناکی کو سماعت فرمائیے. یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنی, مجرم اس دن چاہے گا کہ کاش وہ فدیے میں دے دے اس دن کے عذاب سے چھوٹنے کے لیے اپنے بیٹوں کو. وصاحبتہ واقعی, اور اپنی بیوی اور اپنے بھائی کو. وفصیلتہ التی تؤوی, اور اپنے کنبے کو جو اسے پناہ دیا کرتا تھا. ومن فی الارض جمیعا, اور جو کو زمین میں سب کو دے ڈالے. ثم ینجی, پھر یہ سب کچھ اسے بچا لے وہ چاہے گا. کلا, ہرگز نہیں. انہا لوا, بے شک وہ بھڑکتی ہوئی آگ ہے. نزاعت للشوا, کھال کو ادھیڑنے والی. تدعو من ادبر وتولا, وہ اسے بلاتی ہے جس نے پیٹ پھیری اور منہ موڑ لیا. وجمع فاوا, اور مال جمع کیا اور سنبھال سنبھال کر رکھا, دنیا پرستی ہی میں مبتلا رہا. یہ ہے ہولناکی قیامت کے دن کی. کوئی کسی کے کام نہیں آئے گا.
سورہ عبس میں ہم پڑھیں گے آیت نمبر 34 سے لے کے آیت نمبر 37 تک، انسان دور بھاگے گا اپنے بھائی، اپنے والدین اور اپنی بیوی اور اپنی اولاد سے. یہاں اس سے اگلی بات بیان کی گئی، ہر ایک کو چاہے گا ڈال دے اللہ ان سب کو جہنم میں، لے لے ان کو فدیے کے طور پر، مجھے کسی طرح جہنم کے عذاب سے بچا دے. لیکن نافرمانوں کے لیے اس دن کوئی نجات کا موقع نہیں، بھڑکتی ہوئی آگ میں ڈالے جائیں گے. اللہم اجرنا من النار، اے اللہ ہمیں آگ کے عذاب سے محفوظ فرما. ان الانسان خلق ہلوعا، بے شک انسان بڑا ہی بے صبرہ، کم ہمت والا پیدا کیا گیا ہے. سرشت میں انسان کی یہ چیز آ جاتی ہے کہ وہ بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے. اذا مسہ الشر جذوعا، جب اسے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو گھبرا اٹھنے والا ہے. واذا مسہ الخیر منوعا، اور جب اسے کوئی بھلائی پہنچتی ہے، آسائش ملتی ہے تو کنجوسی کرنے پر آ جاتا ہے، مال کو روک روک کے رکھتا ہے. یہ بے صبر انسان کا ذکر ہے. الا المسلم، سوائے نماز ادا کرنے والوں کے. یہ سرشت کنٹرول کی جا سکتی ہے. اہل ایمان ایسے نہیں ہوتے جلباز، نعمت ملتی ہے تو شکر ادا کرتے ہیں، تکلیف آتی ہے تو صبر کرتے ہیں. اب اہل ایمان کا ذکر آ رہا ہے، اور بڑی عمدہ صفات ہیں جو اہل ایمان کے اس مقام پر آ رہی ہیں، اور اس سے پہلے ہم ان کا مطالعہ کر چکے ہیں سورۃ المؤمنون کی بالکل ابتدائی آیات میں. الا المسلم، سوائے نماز ادا کرنے والوں کے، وہ بے صبرے نہیں ہو سکتے. الذین هم علی صلاتہم دائمون، جو اپنی نمازوں پر پابندی اختیار کرتے ہیں، پانچوں وقت کی نمازیں ادا کرتے ہیں، نہیں کہ جب دل چاہا ادا کی جب چاہا نہیں ادا کی، نہیں، ہمیشہ پابندی کرتے ہیں. والذین فی اموالہم حق معلوم للسائل والمحروم، اور جن کے مالوں میں سوال کرنے والوں اور محروم رہ جانے والوں کے لیے حق مقرر ہے، یعنی کہ وہ اپنے مال میں سے دوسروں کی مدد کرتے ہیں اور کوئی احسان نہیں سمجھتے، بلکہ اللہ نے ان کے مال میں جو زیادہ ان کو عطا کیا یہ دوسرے کا حق سمجھتے ہیں اور اپنا فرض سمجھ کے دوسروں کے لیے خرچ کرتے ہیں اسے. والذین یصدقون بیوم الدین، اور وہ جو بدلے کے دن کو سچ مانتے ہیں، اس کی تصدیق کرتے ہیں. والذین هم من عذاب ربهم مشفقون، اور وہ جو اپنے رب کے عذاب سے ڈرنے والے ہیں. ان عذاب ربهم غیر مأمون، بے شک ان کے رب کا عذاب ایسا ہی ہے کہ اسے بے خوف نہ ہوا جائے. والذین هم لفروجهم حافظون، اور وہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، ستر کا بھی خیال رکھتے ہیں. اہل ایمان کی خواتین پردے کا، حجاب کا بھی خیال رکھتی ہیں، اسی طرح وہ نکاح کے جائز بندھن کے ذریعے سے اپنے جنسی جذبے کی تکمیل کرتے ہیں. والذین هم لفروجهم حافظون، اور وہ جو اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے ہیں. الا علی ازواجهم او ما ملکت ایمانهم فانهم غیر ملومین، سوائے ان کی بیویوں کے اور ان کی کنیزوں کے، کہ اس بارے میں ان پر کوئی ملامت نہیں ہے. فمن ابتغى وراء ذلك، پس جو اس کے علاوہ کوئی اور راستہ تلاش کرے گا، نکاح کا جائز بندھن سر دست تو ہمارے لیے یہی ہے، کنیزوں کا معاملہ ایک عارضی معاملہ ہے جنگی حالات کی صورت میں، تو جو اس کے علاوہ کوئی اور راستہ اختیار کرے گا زنا کی کوئی بھی صورت، فَأُولَئِكَ هُمُ الْعَادُونَ، تو یہی وہ لوگ ہیں جو حد سے بڑھ جانے والے ہیں. والذین هم لأماناتهم وعهدهم راعون، اور وہ جو اپنی امانتوں اور اپنے عہد کی حفاظت کرنے والے ہیں، اس کی رعایت رکھنے والے ہیں. والذین هم بشهاداتهم قائمون، اور وہ جو اپنی گواہیوں پر قائم رکھنے والے ہیں، گواہی بھی ایک طرح کی امانت ہے، وہ اس کا خیال رکھتے ہیں. والذین هم علی صلاتهم یحافظون، اور وہ جو اپنی نمازوں کی حفاظت کرنے والے ہیں، پابندی کے ساتھ پانچ وقت کی نماز ادا کرتے ہیں اور طہارت اور دیگر مسائل کا خیال رکھتے ہوئے آداب کی پابندی کے ساتھ نماز ادا کرتے ہیں، یہ ہے نماز کی حفاظت. بندہ مومن کی شخصیت کی تعمیر نماز کے تحت ہی ہوتی ہے. یہاں ان صفات کا آغاز ہوا آیت نمبر 22 اور 23 سے، نماز کا ذکر آیا. صفات کا اختتام ہوا آیت نمبر 34 پر، تب بھی نماز کا ذکر آ رہا ہے. تو زندگی کے شب و روز بندہ مومن کے نماز کے ذریعے ہی طے ہوتے ہیں. اولئک فی جنات مکرمون، یہی جنت میں ہوں گے مکرم اور معزز بنا کر، اللہ ان کی تکریم فرمائیں گے. اللہ تعالی ہمیں ان صفات کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کا دوسرا رکوع ہے جس میں قیامت کا ذکر ہے اور عذاب کے ڈراوے سنائے گئے ہیں. فما للذین کفروا قبلک مہطعین عن الیمین وعن الشمال عضین، تو کافروں کو کیا ہوا ہے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ آپ کی طرف دائیں سے اور بائیں سے گرو در گرو دوڑتے ہوئے آ رہے ہیں، شدید مخالفت کر رہے ہیں لوگ آپ کی. ایتمع کل امرئ منہم ان یدخل جنۃ نعیم، کیا ان میں سے ہر کوئی توقع رکھتا ہے کہ وہ نعمتوں والے باغات میں داخل کر دیا جائے گا؟ کلا، ہرگز نہیں.
اِنَّا خَلَقْنَاهُمْ مِمَّا يَعْلَمُونَ، بے شک ہم نے اس چیز سے انہیں پیدا کیا ہے جسے وہ جانتے ہیں، ایک معمولی قطرے سے ہم نے انہیں پیدا کیا ہے. فَلَا أُقْسِمُ بِرَبِّ الْمَشَارِقِ وَالْمَغَارِبِ إِنَّا لَقَادِرُونَ، بس میں مشرقوں اور مغربوں کے رب کی قسم کھاتا ہوں، بے شک ہم اس پر قادر ہیں. عَلَىٰ أَن نُبَدِّلَ خَيْرًا مِّنْهُمْ، کہ ہم بدلتے بہتر ان سے، ان کی جگہ ہم کسی اور کو لے آئے جو ان سے بہتر ہوں گے. وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ، اور ہم عاجز کیے جانے والے نہیں. یہاں اللہ نے مشرقوں اور مغربوں کا ذکر کیا. سورۃ الرحمن میں مشرقین اور مغربین کا ذکر ہے. زمین پر سورج کے نکلنے اور غروب ہونے کے مقامات روزانہ ہر اعتبار سے تبدیل ہوتے ہیں، تو کئی مشرقوں اور مغربوں کا معاملہ ہو جائے گا. پھر بے شمار گیلیکسیز میں بے شمار سورج ہیں، تو کئی مشرقوں اور مغربوں کا فرق آ جائے گا اس کے اندر. سورۃ الرحمن میں جو دو مشرقوں اور مغربوں کا ذکر ہے، تو زمین کے اعتبار سے اگر لیں تو سردی اور گرمی دونوں سیزنز میں ایک انتہائی مشرق ہوتا ہے، ایک انتہائی مغرب ہوتا ہے، تو دو مشرق اور دو مغرب اس اعتبار سے. اور عمومی طور پر قرآن میں مشرق اور مغرب کا ذکر آتا ہے جس کو عام آدمی بھی سمجھ سکتا ہے. فَذَرْهُمْ يَخُوضُوا وَيَلْعَبُوا حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي يُوعَدُونَ، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہیں چھوڑ دیجئے کہ خرافات میں پڑے رہیں اور وہ کھیلے کودیں یہاں تک کہ وہ اپنے اس دن سے مل لیں جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے، یعنی قیامت. یہ عارضی ٹھکانہ ہے دنیا، کھیلنے دیجئے ان کو، مستیاں کرنے دیجئے ان کو، لیکن بالآخر لوٹ کر رب کی طرف جائیں گے، قیامت برپا ہوگی. یوم یخرجون من الاجداث سراعا، جس دن وہ قبروں سے تیزی کے ساتھ نکلیں گے. کأنہم الی نصب یوفدون، گویا کہ وہ ایک ہدف کی طرف لبک رہے. جانا ہوگا رب کے حضور، حشر کے میدان میں کھڑا ہونا ہوگا. خاشعت ابصارہم ترہقہم ذلہ، ان کی آنکھیں جھکی ہوئی ہوں گی، ان پر ذلت چھا رہی ہوگی. ذالک الیوم الذی کانوا یوعدون، یہ ہے وہ دن جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا تھا. اللہ ہمیں قیامت کی ذلت اور رسوائی سے محفوظ فرمائے، اور آج مہلت ہے ہمارے پاس، اللہ ہمیں نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا ارسلنا نوحا الی قومہ ان انذر قومک من قبل ان یأتیہم عذاب الیم. سورہ نوح کا آغاز ہو رہا ہے. اس میں انشاءاللہ ہم دیکھیں گے اللہ کی نعمتوں کا بیان بھی ہے، اور نوح علیہ السلام نے کس کس طرح لوگوں کے سامنے دعوت پیش کی اس کا ذکر بھی ہے. اور دوسرے رکوع میں انشاءاللہ ہم پڑھیں گے کہ نوح علیہ السلام نے 950 برس کے بعد پھر مخالفین کے لیے بد دعا کی تھی، تفصیل سے اللہ تعالیٰ نے اس کو بیان فرمایا ہے. انا ارسلنا نوحا الی قومہ، بے شک ہم نے نوح علیہ السلام کو ان کی قوم کی طرف بھیجا. ان انذر قومک من قبل ان یاتیہم عذاب الیم، کہ آپ خبردار کیجئے اپنی قوم کو اس سے پہلے کہ ان پر دردناک عذاب آ جائے. قال یا قوم انی لکم نذیر مبین، انہوں نے کہا کہ اے میری قوم، بے شک میں تمہارے لیے ایک واضح طور پر خبردار کرنے والا ہوں. ان اعبدوا اللہ، کہ تم اللہ کی عبادت کرو. واتقوہ واطیعون، اور اس کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. یغفر لکم من ذنوبکم، وہ بخش دے گا تمہیں تمہارے گناہ. ویؤخرکم الی اجل مسمی، اور وقت مقرر تک کے لیے تمہیں مہلت عطا فرمائے گا، تمہاری موت کے آنے سے پہلے پہلے تک، انفرادی سطح پر اور اجتماعی سطح پر وہ مہلت کہ جس کے ختم ہو جانے کے بعد مخالفت کرنے والی قومیں مٹا دی جاتی ہیں. ان اجل اللہ اذا جاء لا یؤخر، بے شک جب اللہ کا مقرر کردہ وقت آ جائے گا تو وہ ٹلے گا نہیں، اس میں تاخیر نہیں ہوگی. لو کنتم تعلمون، کاش کہ تم جانتے. قال ربی انی دعوت قومی لیلا و نہارا، انہوں نے عرض کیا کہ اے میرے رب، میں نے اپنی قوم کو دن رات بلایا، ان کو دعوت دی. فلم یزدہم دعائی الا فرارا، تو میرے اس بلانے نے، میرے اس دعوت دینے نے ان میں اضافہ نہیں کیا سوائے فرار کے. جتنا میں نے سنایا اللہ، اتنا انہوں نے مخالفت کی، فرار اختیار کیا. وَإِنِّي كُلَّمَا دَعَوْتُهُمْ لِتَغْفِرَ لَهُمْ جَعَلُوا أَصَابِعَهُمْ فِي آذَانِهِمْ، اب غور کیجئے کہ 950 برس تک تبلیغ کی ہے اور قوم نے کیا کیا. اور بے شک جب بھی میں نے انہیں بلایا تاکہ اللہ تو انہیں بخش دے، تو انہوں نے اپنی انگلیاں اپنے کانوں میں ڈال لی. وَاسْتَغْشَوْا ثِيَابَهُمْ، اور انہوں نے اپنے اوپر کپڑے لپیٹ لیے کہ میں ان کو دیکھ نہ سکوں، ان سے گفتگو نہ کر سکوں. وَأَصَرُّوا وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا، اور وہ اڑ گئے اور انہوں نے بڑا تکبر کیا. ثُمَّ إِنِّي دَعَوْتُهُمْ جِهَارًا، پھر بے شک میں نے انہیں با آواز بلند بلایا. ثُمَّ إِنِّي أَعْلَنْتُ لَهُمْ وَأَسْرَرْتُ لَهُمْ إِسْرَارًا، پھر بے شک میں نے انہیں اعلانیہ بھی سمجھایا اور انہیں پوشیدہ طور پر بھی، اکیلے اکیلے میں انفرادی طور پر بھی سمجھایا. اتنی کچھ محنت کی ہے 950 برس تک.
فقلت استغفروا ربکم، پس میں نے کہا کہ تم اپنے رب سے بخشش مانگو، انہ کان غفارا، بے شک وہ بہت بخشنے والا ہے، یرسل السماء علیکم مدرارا، وہ آسمان سے تم پر مسلسل بارش برسائے گا، ویمددکم باموال و بنین، اور تمہیں مالوں اور بیٹوں سے مدد عطا فرمائے گا، ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا، اور تمہارے لیے بنائے گا باغات اور تمہارے لیے بنائے گا نہریں۔ یہ استغفار کی دنیاوی برکات ہے کہ اللہ کے بندے جب اللہ سے واقعتاً سچی توبہ کر لیں، بخشش مانگی اس سے، تو اللہ گناہوں کو بھی معاف فرمائے گا، آخرت میں بھی نعمت عطا فرمائے گا، دنیا میں بھی عطا فرمائے گا، بارش برسائے گا، مال عطا فرمائے گا، بیٹے عطا فرمائے گا، باغات عطا فرمائے گا، نہر عطا فرمائے گا۔ بندہ یقین تو کرے اس پر کہ اللہ سے بخشش مانگنے کے نتیجے میں اس دنیا میں بھی اللہ کی رحمتیں بندوں کو حاصل ہوتی ہیں۔ مالکم لا ترجون للہ وقارا، تمہیں کیا ہوا ہے کہ تم اللہ کے لیے کسی قسم کے وقار کی امید نہیں رکھتے؟ جھوٹے معبودوں سے توقعات وابستہ ہیں، اللہ کا تمہیں کوئی احترام نہیں، اللہ پر تمہارا کوئی یقین نہیں۔ وَقَدْ خَلَقَكُمْ أَطْوَارًا، اور یقیناً اس نے تمہیں طرح طرح سے پیدا کیا، ایک معمولی قطرے کے معمولی جز سے تمہاری پیدائش شروع ہوتی ہے، علقہ، مدغہ، پھر ہڈیاں، پھر گوشت، پھر ماں کے بطن میں 8-9 مہینے تک رہنا، پھر زمین پر تم آئے تو ایک بچے کی صورت میں، پھر اللہ نے تمہیں جوانی عطا فرمائی، مکمل ایک انسان بنایا۔ ذرا غور کرو، الم ترو کیف خلق اللہ سبع سماوات طباقا، کیا تم نہیں دیکھتے کہ اللہ نے کس طرح 7 آسمان اوپر تلے بنائے ہیں؟ اس کی اصل حقیقت اللہ ہی کے علم ہے۔ وجعل القمر فیہن نورا وجعل الشمس سراجا، اور اللہ نے ان میں چاند کو ایک چمکتا ہوا نور بنایا، اور اس سے سورج کو چراغ بنایا جو کہ جلتا ہوا ہے۔ سورج کی روشنی اپنی ہے اور چاند کی مستعار لی گئی ہے، سورج سے ریفلیکشن ہے سورج کی روشنی کا۔ واللہ انبتکم من الارض نباتا، اور اللہ نے تمہیں زمین سے سبزے کی طرح اگایا، یعنی مٹی سے اور پانی کے ملاپ سے تمہاری تخلیق ہوئی۔ والدین کے نطفوں سے پیدائش ہوتی ہے بچوں کی، لیکن ان والدین کی غذا بھی مٹی سے آ رہی ہوتی ہے۔ ثم یعیدکم فیہا ویخرجکم اخراجا، پھر وہ تمہیں اس میں لوٹائے گا اور تمہیں دوبارہ اس مٹی سے نکالے گا۔ واللہ جعل لکم الارض بساطا، اور اللہ نے تمہارے زمین کو فرش بنایا، لتسلکوا منها سبلا فجاجا، تاکہ تم چلو پھرو اس کے کشادہ راستوں میں۔ اتنی نعمتیں لیکن تم مانتے نہیں ہو اور اللہ کے احکامات پر عمل نہیں کرتے۔ اب دوسرا رکوع سورہ مبارکہ کا ہے جس میں بدعا فرمائی تھی نوح علیہ السلام نے، اس کا ذکر ہے۔ 950 برس تک تبلیغ کی ہے، اور تاریخی روایات کے مطابق 70 یا 80 افراد ایمان لائے، 13 سے 14 برس میں ایک آدمی ایمان لایا آن ایوریج، اس شدید محنت کے بعد۔ اب ان کے الفاظ، قال نوح رب انهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده الا خسارا، نوح علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے رب، بے شک انہوں نے میری نافرمانی کی اور اس کی پیروی کی جس کو اس کے مال اور اولاد نے نہیں بڑھایا سوائے خسارے کے۔ یعنی قوم نے سرداروں کی پیروی کی جو مالدار تھے لیکن دنیا پرست تھے، وہ قوم کو ملے ڈوبے، خسارے ہی خسارے میں رہے۔ ومکروا مکرا کبارا، اور انہوں نے بڑی بڑی چالیں چلی۔ وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواع ولا يغوث ويعوق ونسرا، اور انہوں نے کہا کہ تم اپنے معبودوں کو ہرگز نہ چھوڑنا، اور ہرگز نہ چھوڑنا ود اور سواع اور یغوث اور یعوق اور نصر کو۔ بخاری شریف میں حدیث مبارکہ موجود ہے کہ یہ 5 نیک لوگ تھے نوح علیہ السلام کی قوم کے، جب ان کا انتقال ہو گیا تو شیطان نے لوگوں کو پٹی پڑھائی، دیکھو کتنے اچھے بزرگ تھے، چلو ان کی مورتیاں بنا کے رکھ لو تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی یاد تمہارے دلوں میں بسائے رکھے گا۔ انہوں نے مورتیاں بنا لیں، بت بنا لیے۔ اس کے بعد اگلی نسل آئی، اسے پوجا پاٹھ شروع کر دی، اور یوں بت پرستی شروع ہوئی انسانیت کے اندر۔ تو ان 5 نیک لوگوں کا ذکر ہے جن کے بت بنا لیے گئے تھے بعد میں، اور یہ لوگ ان کی پوجا پاٹھ کرتے تھے۔ وقد اضلوا كثيرا، اور انہوں نے بہت سو کو گمراہ کیا۔ ولا تذر الظالمین الا ولالا، اور اے اللہ ظالموں کو مت بڑا سوائے گمراہی کے۔ اب یہ ہے جو بدعاؤں کا سلسلہ شروع ہو رہا ہے بیان کے اعتبار سے، اللہ ان کی گمراہی میں اضافہ کر، اب یہ مان کر نہیں دیں گے۔ مما خطیئاتہم اغرقوا فادخلوا نارا، اپنی خطاؤں کے سبب وہ غرق کیے گئے، پھر وہ آگ میں داخل کیے گئے۔ فلم یجدوا لہم من دون اللہ انصارا، تو انہوں نے اپنے لیے اللہ کے مقابلے میں کوئی مددگار نہیں پایا۔ وقال نوح رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا،
اور نوح علیہ السلام نے عرض کیا کہ اے میرے رب، تو زمین پر کافروں میں سے کوئی ایک گھر بھی نہ چھوڑ، انکا ان تذرہم، اے اللہ اگر تو نے انہیں چھوڑ دیا، یضل عبادک، وہ تیرے بندوں کو گمراہ کریں گے، ولا یرید الا فاجرا کفارا، اور جنم نہیں دیں گے مگر بدکار اور ناشکری اولاد کو۔ یہ الفاظ ہیں بدعا کے 950 برس کے بعد، رب اغفر لی، اے میرے رب مجھے بخش دے، ولی والدیا، اور میرے والدین کو، ولی من دخل بیتی مؤمنا، اور اسے جو میرے گھر میں ایمان لا کر داخل ہوا، ولی المؤمنین والمؤمنات، اور مومن مردوں اور مومن عورتوں کو، ولا تزد الظالمین الا تبارا، اور ظالموں کو نہ بڑھا سوائے ہلاکت اور بربادی کے۔ یہ ہے بدعا جو نوح علیہ السلام کے قرآن نے بیان کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا۔ اب سورۃ الجن کا آغاز ہو رہا ہے، اس میں بھی اللہ تعالیٰ نے ایک واقعے کا ذکر کیا ہے جنات کے حوالے سے۔ ایک واقعہ ہم نے جنات کا پڑھا تھا سورۃ الاحقاف میں، وہ جنات نیک جنات تھے، موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے، اور وادی نخلا میں انہوں نے قرآن سنا تھا رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے، بخاری شریف اس کی تفصیل آئی ہے۔ اب جو واقعہ بیان ہو رہا ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کے مطابق عکاظ کا مقام تھا، وہاں پر جنات نے قرآن سنا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے، بخاری شریف میں اس کی تفصیل ہے۔ ابتدائی 15 آیات میں ہم دیکھیں گے جنات کی تقریر کو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا، جو اول مشرک تھے اور پھر اس کے بعد ایمان لے آئے تھے۔ یہ گویا مشرکین مکہ کو بھی سنایا جا رہا ہے کہ دیکھو تم تو انسان ہو کر انکار کر رہے ہو دعوت حق کا، اور اللہ نے جنات کو توفیق عطا فرما دی کہ وہ ایمان قبول کر رہے ہیں۔ قل اوحی الی انہ استمع نفر من الجن، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ مجھ پر وحی کی گئی ہے کہ جنات کی ایک جماعت نے اس قرآن کو سنا۔ فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا، تو ان جنات نے کہا کہ ہم نے ایک عجیب قرآن سنا ہے۔ عربی میں عجیب کے معنی جو متاثر کرنے والا ہو، اثر ڈالنے والا ہو۔ یہدی الی الرشد فآمنا بہ، وہ رہنمائی کرتا ہے ہدایت کی طرف، بس ہم ایمان لے آئے اس پر۔ ولن نشرک بربنا احدا، اور ہم اپنے رب کے ساتھ ہرگز کوئی شریک نہیں ٹھہرائیں گے۔ وانہ تعالی جد ربنا، اور یہ کہ ہمارے رب کی شان برتر ہے، اعلیٰ ہے۔ متخذ صاحبۃ ولا ولدا، اس نے نہیں بنایا کسی کو اپنی بیوی اور نہ ہی اولاد۔ وانہ کان یقول سفیہنا علی اللہ شططا، اور یہ کہ ہم میں سے بے وقوف اللہ پر بڑھا چڑھا کر بات کیا کرتے تھے۔ اشارہ ابلیس کی طرف ہے، وہ بھی جنات میں سے تھا، یا پھر یہ کہ دیگر کوئی گروہ ان کے نافرمان لوگوں کا تھا، ان کی طرف اشارہ ہے۔ وَأَنَّا ظَنَنَّا أَن لَّن تَقُولَ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَى اللَّهِ كَذِبًا، اور ہم نے یہ گمان کیا تھا کہ ہرگز انسان اور جنات اللہ پر جھوٹ نہیں کہیں گے۔ لیکن اب ہم قرآن سن رہے ہیں تو ہمیں معلومات ہو رہی ہیں کہ ایسا ہوا ہے کہ لوگوں نے اللہ پر بھی جھوٹ باندھا ہے، ورنہ یہ کہتے ہیں کہ ہمیں اس کا علم نہیں تھا کہ اللہ پر کوئی جھوٹ باندھے گا انسانوں میں سے جنات میں سے۔ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، اور یہ کہ انسانوں میں سے کچھ آدمی جنات کے لوگوں سے پناہ لیتے تھے، اور انہوں نے جنات کو تکبر میں اور بڑھا دیا۔ یہ عرب کے مشرکین کا طرز عمل تھا کہ سفر میں جاتے تھے تو کسی وادی میں پناہ لیتے تھے، وہاں ٹھہرتے تھے، تو کہتے تھے بھائی اس وادی کے جن کی پناہ ہم لیتے ہیں۔ یہ ان کے خرافات تھی، جن بڑے خوش ہو جایا کرتے تھے، لوگ ہمیں ہم سے پناہ مانگ رہے ہیں۔ تو یہ جنات ان جنات کا ذکر کر رہے ہیں کہ جن سے انسان پناہ طلب کرتے تھے مشرکین میں سے، ان جنات میں تکبر آ جاتا تھا، جن کو کہ پکارا جاتا تھا۔ وَأَنَّهُمْ ظَنُّوا كَمَا ظَنَنْتُمْ أَن لَّن يَبْعَثَ اللَّهُ أَحَدًا، اور انہوں نے گمان کیا جیسے تم نے گمان کیا تھا کہ ہرگز اللہ تعالیٰ کسی کو رسول بنا کر نہیں بھیجے گا۔ وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرَسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا، اور یہ کہ ہم نے آسمان کو ٹٹول کر دیکھا تو ہم نے اسے سخت پہرے داروں اور شولوں سے بھرا ہوا پایا۔ وحی کے نزول کے موقع پر آسمان کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرماتے تھے، جو جنات اوپر سے کچھ لینے کی یا حاصل کرنے کی کوشش کرتے تھے ان کو انگاروں کی طرح ستارے مارے جاتے تھے، اس کی طرف اشارہ ہے۔ وَأَنَّا كُنَّا نَقْعُدُ مِنْهَا مَقَاعِدَ لِلسَّمْعِ، اور یہ کہ ہم اس کے ٹھکانوں میں سننے کے لیے بیٹھا کرتے تھے۔ فَمَنْ يَسْتَمِعِ الْآنَ يَجِدْ لَهُ شِهَابًا رَصَدًا، پس جو اب اسے سننا چاہتا ہے وہ وہاں گھات لگایا ہوا شولہ پاتا ہے، مارا جاتا ہے اس کو۔
وَأَنَّا لَا نَدْرِي أَشَّرٌ أُرِيدَ بِمَنْ فِي الْأَرْضِ أَمْ أَرَادَ بِهِمْ رَبُّهُمْ رَشَدًا, اور ہم نہیں جانتے کہ جو زمین میں ہیں آیا ان کے ساتھ کسی برائی کا, کسی عذاب کا ارادہ کیا گیا ہے یا ان سے اللہ تعالیٰ نے ہدایت کا ارادہ فرمایا ہے. کیونکہ ان جنات کو معلوم ہو گیا کہ اب اللہ نے وحی نازل فرما دی, تو وحی کا نزول اور رسول کا بھیجا جانا زمین والوں کے لیے بڑا نازک مرحلہ ہوتا ہے. جو قبول کرتے ہیں ان کے لیے بشارات ہیں, رحمتیں ہیں, اور جو انکار کریں گے ان کے لیے عذاب ہے. تو جنات کو بھی اس کا احساس ہو گیا کہ وحی تو نازل ہو گئی لیکن کہہ رہے کہ ہمیں نہیں معلوم کہ آپ زمین والوں کے ساتھ کوئی عذاب کا معاملہ کیا جائے گا یا اللہ کچھ لوگوں کو ہدایت دے گا. وَأَنَّا مِنَّا الصَّالِحُونَ وَمِنَّا دُونَ ذَلِكَ, اور یہ کہ ہم میں سے کچھ نیکوکار بھی ہیں اور ہم میں سے کچھ اس کے علاوہ ہیں یعنی مجرم ہیں. كُنَّا طَرَائِقَ قِدَدًا, ہم مختلف راہوں پر ہیں. وَأَنَّا ظَنَنَّا أَلَّا نُعْجِزَ اللَّهَ فِي الْأَرْضِ, اور یہ کہ ہم گمان کرتے ہیں کہ ہم اللہ تعالیٰ کو عاجز نہیں کر سکیں گے زمین میں. وَلَن نُعْجِزَهُ هَرَبًا, اور ہم اس کو ہرگز بھاگ کر ہرا نہیں سکیں گے. مراد ہے کہ ہم کلیتاً اللہ کے اختیار میں ہیں اور ہماری پکڑ اللہ ضرور فرمائے گا. یہ بات ہم پڑھ چکے ہیں سورۃ الزاریات آیت نمبر 56 میں کہ دو ہی مخلوقات ہیں جن کو ذمہ دار بنا کر اللہ نے پیدا کیا, انسان اور جنات, ان دونوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا ہے. وَأَنَّا لَمَّا سَمِعْنَا الْهُدَى آمَنَّا بِهِ, اور یہ کہ ہم نے ہدایت سنی تو ہم اس پر ایمان لے آئے. فَمَن يُؤْمِن بِرَبِّهِ فَلَا يَخَافُ بَخْسًا وَلَا رَهَقًا, تو جو اپنے رب پر ایمان لائے تو اسے نہ کسی نقصان کا خوف ہوگا اور نہ ہی کسی ظلم یعنی بے انصافی کا. وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ, اور یہ کہ ہم میں سے کچھ مسلمان ہیں فرما بردار ہیں اور ہم میں سے کچھ گناہگار بھی ہیں نافرمان ہیں. فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا, پس جو اسلام لے آیا فرما برداری جس نے اختیار کر لی تو وہی ہے جنہوں نے بھلائی کا ارادہ کر لیا. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ, اور رہے گناہگار, فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا, تو وہ جہنم کا ایندھن بنیں گے. یہاں آ کر جنات کی تقریر مکمل ہو چکی, اس کے بعد اب اللہ تعالیٰ کا خطاب ہوگا اور کچھ مشرکین مکہ کے حوالے سے بھی گفتگو آئے گی. وَالَّذِي اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا, اور اگر وہ قائم رہتے سیدھے راستے پر تو ہم انہیں مسلسل پانی پلاتے. یہ مشرکین مکہ کے لیے کہا جا رہا ہے. لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ, تاکہ ہم انہیں اس میں آزمائیں. جو کچھ بھی اللہ عطا فرما رہا ہے نعمتوں میں سے, سب کچھ آزمائش کے طور پر ہے. وَمَن يُعْرِضْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا, اور جو اپنے رب کے ذکر سے روگردانی کرے گا, اعراض کرے گا, تو وہ اللہ اسے چڑھتے ہوئے عذاب میں داخل کرے گا. یعنی یہ قرآن اللہ کا ذکر, جو اسے منہ موڑے گا اللہ سخت مشکلات میں اس کو دوچار کرے گا, دنیا میں بھی اور آخرت میں. چنانچہ ہم پڑھ چکے ہیں سورۃ طٰہٰ آیت نمبر 124 سے لے کے 126 تک, جو قرآن سے اعراض کرے گا, منہ موڑ لے گا, دنیا میں اللہ اس کی زندگی کو تنگ فرما دیں گے اور آخرت میں اللہ اس کو اندھا کھڑا کریں گے. وہ کہے گا اللہ میری آنکھیں تھی, مجھے اندھا کیوں کھڑا کیا؟ اللہ فرمائیں گے تو نے قرآن کو نظر انداز کیا تھا, اسی طرح آج تجھے بھی میری رحمت سے دور کر دیا جائے گا. اللہ اس انجام بس سے ہماری حفاظت فرمائے. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا, اور یہ کہ مساجد اللہ کے لیے ہیں تو تم اللہ کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو. پکارنا صرف اللہ کو ہے. سورہ المؤمن آیت نمبر 60, ادعونی استجب لکم, مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا. جامع ترمذی کی حدیث, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جوتے کا تسمہ بھی مانگنا ہے تو اللہ سے مانگو, اس کے ساتھ کسی اور کو نہ پکارو. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُ يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا, اور یہ کہ جب کھڑا ہوا اللہ کا ایک بندہ کہ وہ اللہ کو پکارے, یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم, وہ اللہ کو پکارتے ہیں, تو قریب تھا کہ کفار ان پر ٹوٹ پڑنے کو تیار ہو جائیں. یہ شدید مخالفتیں کر رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے نزدیک نماز ادا کرتے تھے, یہ آپ کے راستے میں کانٹے بچھایا کرتے تھے, آپ کے جسم اطہر پر اونٹ کی گندگی لا کے ڈال دیا کرتے تھے, اس کی طرف قرآن اشارہ کر رہا ہے. اب اس کے بعد اس سورہ مبارکہ کے دوسرے رکوع میں رسالت کے حوالے سے گفتگو ہے اور قیامت کا بھی بیان ہے. قل انما ادعو ربی ولا اشرک بہ احدا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے کہ میں صرف اپنے رب کی عبادت کرتا ہوں, اسی کو پکارتا ہوں, اور میں اس کے ساتھ کسی ایک کو بھی شریک نہیں کرتا. قل انی لا املک لکم ضرا ولا رشدا, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے میں تمہارے لیے اختیار نہیں رکھتا نہ کسی نقصان کا اور نہ ہی کسی فائدے کا, یہ میرا اختیار نہیں ہے, اختیار قل اللہ کا ہے.
قل انی لیجیرنی من اللہ احد، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے مجھے ہرگز پناہ نہیں دے گا کوئی بھی اللہ کے مقابلے میں، ولن اجد من دونہ ملتحدا، اور میں اس کے سوا کہیں بھی جائے پناہ نہیں پاؤں گا، اصل پناہ تو اللہ کی ہے، میں خود اس کا محتاج ہوں، الا بلاغ من اللہ و رسالاتہ، مگر یہ کہ اللہ کی طرف سے بات اور پیغام کو پہنچا دینا، یہ میں کام کروں تو مجھے پناہ مل جائے گی اللہ کی. اس میں ہمارے لیے بھی ہدایت کا سامان. سورۃ الکہف آیت نمبر 27 میں اللہ نے بیان فرمایا ولن تجد من دونہ ملتحدا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس قرآن کے سوا کہیں بھی پناہ نہیں ملے گی. پناہ اصلا اللہ کی ہے، نہ کہیں جہاں میں اما ملی، جو اما ملی تو کہاں ملی، میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز. پناہ اصلا اللہ کی ہے، لیکن اس کے حصول کا ذریعہ اللہ کی کتاب. تو اللہ کے رسول سے کہلوایا گیا کہ اللہ کی طرف سے بات اور پیغام کا پہنچا دینا، یہ کام میں کروں تو مجھے اللہ کی پناہ مل جائے گی. اور سورہ کہف آیت 27 میں کہا گیا قرآن کے سوا کہیں پناہ نہیں ملے گی. آج ہمیں بھی پناہ کی ضرورت ہے، اس قرآن کے ذریعے سے اللہ کی پناہ ملے گی. اللہ ہمیں اسے تھامنے اور اس کے تقاضوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وَمَن يَعْصِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ، اور جو نافرمانی کرے گا اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، فَإِنَّ لَهُ نَارَ جَهَنَّمَ، تو بے شک اس کے لیے جہنم کی آگ ہے، خَالِدِينَ فِيهَا أَبَدًا، وہ ان میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. حَتَّى إِذَا رَأَوْا مَا يُوعَدُونَ فَسَيَعْلَمُونَ مَنْ أَضْعَفُ نَاصِرًا وَأَقَلُّ عَدَدًا، یہاں تک کہ جب وہ دیکھیں گے جو انہیں وعدہ دیا جاتا ہے تو وہ قریب جان لیں گے کہ کس کا مددگار کمزور تر ہے اور تعداد میں بھی کم تر ہے. قل ان ادری اقریب ما توعدون ام یجعل له ربی امدا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دیجئے میں نہیں جانتا کہ آیا وہ جو تمہیں وعدہ دیا جاتا ہے قریب ہے یا اس کے لیے میرے رب نے کوئی مدت مقرر کر رکھی ہے. وہ قیامت آئے گی ضرور، لیکن اس کا اصل علم میرے رب کے علم میں ہے. عالم الغیب فلا یظہر علی غیبہ احدا، وہ اللہ غیب کا جاننے والا ہے اور اپنے غیب پر کسی کو مطلع نہیں فرماتا. الا من ارتضی من رسول، سوائے اس کے جسے وہ پسند فرماتا ہے رسولوں میں سے. کل غیب اللہ کے پاس، ہاں اللہ نے اپنے رسولوں میں سے جتنوں کو چاہا اس میں سے عطا فرمایا. علم اللہ کا کل اس کے پاس، رسولوں میں سے جس کو چاہا عطا فرمایا، اور یقیناً سب سے بڑھ کر اللہ نے عطا فرمایا محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن یہ اللہ کی عطا ہے. الا من ارتضى من رسول، سوائے اس کے کہ جس کو وہ پسند فرماتا ہے رسولوں میں سے. فانه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا، تو بے شک وہ اللہ اس کے آگے اور اس کے پیچھے محافظ فرشتوں کو چلا دیتا ہے، یعنی وحی کی حفاظت کا اہتمام کیا جاتا ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. لِعَلَمَا، تاکہ اللہ ظاہر فرما دے، اَنْ قَدْ أَبْلَغُوا رِسَالَاتِ رَبِّهِمْ، کہ بے شک انہوں نے پہنچا دیئے ہیں اپنے رب کے پیغام، کہ فرشتوں نے بھی پیغام پہنچا دیا رسولوں کو اور رسولوں نے بھی پیغام پہنچا دیا لوگوں کو. وَأَحَاطَ بِمَا لَدَيْهِمْ، اور اللہ نے احاطہ کیا ہوا ہے جو کچھ ان کے پاس ہے. وَأَحْصَى كُلَّ شَيْءٍ عَدَدًا، اور اللہ نے ہر شے کو گنتی میں شمار کر رکھا ہے، ہر ہر بات اللہ کے علم میں ہے. فرشتے کیا لے کر جا رہے ہیں، رسولوں کو کیا عطا کیا جا رہا ہے، لوگوں تک کیا پہنچ رہا ہے، لوگوں کا ایٹیٹیوڈ کیا ہے، لوگوں کے اعمال کیا ہیں، سب کچھ اللہ کے علم میں ہے. اللہ ہمیں نیک اعمال کرنے اور برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.